السلام علیکم اسٹوڈنٹ، میں محمد عطیل اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بلوچ اکیڈمی۔ تو یہ کورس انگلش لٹریچر ہے، کوڈ ہے 94-16 اور 14-26، یہ بی ایس اور بی اے کے ہے اسٹوڈنٹ۔ یہ ہمارے پاس ایم ایس ورلڈ میں اویلیبل ہے، بی ایس لوگوں کے لیے، بی ایس اسٹوڈنٹ کے لیے۔ اگر کسی کو ضرورت ہے تو ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، ان شاء اللہ مناسب قیمت ملے گی۔ اور جو 14-26 ہے، یہ ہے بی کام کا کوڈ، تو یہ بھی کام والوں نے ہینڈ ریٹن لکھنا ہے، تو یہاں سے بھی ہینڈ ریٹن لکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہماری ویب سائٹ balochacademy.com، وہاں سے آپ اس کو پی ڈی ایف کو فری میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اور اگر ہینڈ ریٹن چاہیے بھی کام والوں کو، تو ہینڈ ریٹن بھی ہمارے پاس یہ اویلیبل ہے۔ بی ایس والے اسٹوڈنٹ کے یہ اسائنمنٹ ایم ایس ورلڈ میں ٹائپ کر کے پھر پی ڈی ایف میں کنورٹ کر کے ان لوگوں نے، ان اسٹوڈنٹ نے اگر ایل ایم ایس پہ اپلوڈ کرنی ہوتی ہے، تو جو اگر ایل ایم ایس پہ اپلوڈ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اس کی بھی صورت ہمارے پاس موجود ہے۔ What is theme? اگر آپ کو اس ویڈیو سے فائدہ ہوا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔